جاؤں دیکھ کے آؤں کتنے لوگ آئے ہیں. اچھا اچھا امی، 10 روپے کی نمکین والی دال موٹ، 5 پیسے والی 2 بسکٹ اور اچھا کولڈ ڈرنک. ٹھیک ہے، اور سنو. ہاں چھپا کے لائیں گے. ٹھیک ہے جیشان، کہاں کھا رہے ہیں؟ بیٹھے ہی چپ چاپ کھوسا مار رہی، آنکھ دکھا رہی ہیں. چلے جائیں گے تبھی کھائیں گے، بیٹھے ہیں چپ چاپ. یار امی 10 ہی 20 روپے دے دیجیے، مہمان دے کے ہم کو جاتے ہیں، خواب لیتی ہیں سارا. ٹھیک ہے، ادھی میں دے دیجیے گا. ہیلو، ہاں بھائی. یار ارے نہیں کچھ نہیں، گھر پہ شکیلہ پپی آئی تھیں، 5 منٹ گھر میں بیٹھی ہیں، آدھا گھنٹہ ہو گیا گیٹ کے باہر امی کے ساتھ کھڑی ہیں. پتہ نہیں ہماری اماں کو اور مہمانوں کو دنیا بھر کی باتیں سب گیٹ پہ یاد آتی ہیں. ہم اب جائیں تو بھائی پھر ہم آئیں. ٹھیک ہے بھائی.